यकीन मानिए जो कुछ हमने देखा है वो लफ्जों में बयान नहीं किया जा सकता। तस्वीरों में आप अंदाजा भी नहीं कर सकते कि उस बच्ची के साथ क्या जुल्म हुआ है। वालिदा को क्यों नहीं बताया आपके साथ क्या हो रहा था। तो उसके ऊपर उसने कहा कि उन्होंने मुझे कहा था तीसरी मंजिल से नीचे फेंक देंगे। और हैरत हुई कि जब उसकी ख्वाहिश थी कि मरियम नवाज साहिबा जो है वो उसकी टांग पे से कपड़ा हटाकर उसकी जो वो ट्रॉमाटाइज्ड है मुझे हार्पिक पिला देना और मुंह पे फेंक देना। तो ये कह रहा है ना, तो वो कह रहा कान जैसे उसको आवाज नहीं आ रही। तो पूरी दुनिया को आवाज आई, इसको आवाज नहीं आई। कोर्ट की पनामा की डे टू डे हियरिंग पर बहुत वो खुश हो रहा था और शुक्रगुजार हो रहा था। आज अपनी डे टू डे हियरिंग की बारी आई है तो उसको रोना आ रहा है। मार्केट को बाहर निकाला कि चलो भागो यहाँ से। और माहिर दिलावर साहब ने कल जो है वो 8:30 बजे इनको बुला लिया है। 7 दिन दिए थे, इस वक्त उन्होंने कोई दिन के अंदर कल बुला लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टुडे विद अज़मा बुखारी के आज के व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूँ और बात हम करेंगे तोशा खाना के ऊपर जो आज मजाक हुआ इमरान खान के साथ और बड़ा उछल रहे हैं, उनके वकील उछल रहे थे। तफसीली फैसला आने से पहले उसके ऊपर करेंगे, लेकिन शुरू हमने करना है जो वो घरेलू मुलाजमा बच्ची थी रिजवाना, उसके साथ जो जुल्म हुआ है। कल मरीम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं वो वहाँ तशरीफ़ लेके गई उससे मिलने के लिए। तो मुझे भी इत्तेफाक हुआ उनके साथ उस बच्ची को मिलने का और उसकी वालदा से मुलाकात हुई, उसके वालिद से मुलाकात हुई। और यकीन मानिए जो कुछ हमने देखा है वो लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। और मैं जितनी देर वहाँ खड़ी रही, मैं सिर्फ़ अल्लाह पाक से माफ़ी मांगती रही, परवरदिगार से रहम मांगती रही। और मैं बयान नहीं कर सकती वो जो सब मैंने देखा है। जो उस बच्ची की हालत है तस्वीरों में नज़र ही नहीं आती। तस्वीरों में आप अंदाज़ा भी नहीं कर सकते कि उस बच्ची के साथ क्या जुल्म हुआ है। और डॉक्टर्स ने और नर्सेज ने बताया कि पहली दफ़ा उसने खुल के मरियम नवाज शरीफ साहिबा से जो है वो अपने साथ होने वाले वाक़े के ऊपर बात की है। उसने ये कहा कि जब बार बार मरियम साहिबा ने कहा कि आपने अपने वालिद को वालदा को क्यों नहीं बताया आपके साथ क्या हो रहा था। तो उसके ऊपर उसने कहा कि उन्होंने मुझे कहा था तीसरी मंजिल से नीचे फेंक देंगे अगर तुमने किसी को बताया। और वो बार बार वो बच्ची जैसे एक मतलब एक अजीब से ना ट्रॉमा का शिकार है। और बार बार वो एक ही कह रही मुझे बहुत मारते थे, मुझे बहुत मारते थे। पता नहीं उस बच्ची को कितना मारा है इन्हें कि उसका वो ट्रॉमाटाइज्ड है। मुझे लगता है कि उसको नॉर्मल जिंदगी गुजारने के लिए अभी वक्त लगेगा। और वहाँ पर जो है वो बार बार खुद मुझे बड़ी खुशगवार हैरत हुई कि जब उसकी ख्वाहिश थी कि मरियम नवाज साहिबा जो है वो उसकी टांग पे से कपड़ा हटाकर उसकी जो इस्त्री से जलाई हुई टांगे हैं वो देखे। और उसकी एक साइड पे बहुत बड़ा जख्म था, जो खुला हुआ भी बहुत था। और अल्लाह पाक उस बच्ची को जल्द अज जल्द सेहत याब करे। और इस तरह के बहुत सारे बच्चे जो हैं और बहुत सारी रिजवानाएँ हैं, जैसे मरीम साहिबा ने भी कल कहा कि वो इस बहीमाना माशरती जो तशद्दुद का एक शायद तबीयत हो गई है हमारी, उसका शिकार होती हैं। उनमें से कई केसेस सामने भी नहीं आते, पता भी नहीं चलता। लेकिन मरीम साहिबा जो हैं वो उन्होंने उनके लिए जो भी वो कर सकती हैं, मैं भी उसको कोई इजहार नहीं करना चाहती। और उनकी बड़ी अच्छी बात, जो सबसे अच्छा जुमला था कि उनसे सवाल किया गया कि आप इस बच्ची के लिए, इसके ख़ानदान के लिए क्या करेंगी। तो उन्होंने कहा कि ये मेरा और अल्लाह का मामला है और मैं इसमें किसी को बात नहीं करना चाहती। बहरहाल उसको जहाँ तक इंसाफ दिलाने की बात है, तो ये अब हुकूमत का काम था कि FIR दर्ज हो, वो दर्ज हो गई। लेकिन कबल वक्त ज़मानतें हमारे मुल्क में डाकुओं डकैतों को, इस तरह के मुजरमों को जो है वो बड़ी आसानी से मिल रही हैं आजकल। और इमरान खान आप देख लें, या जो मुलजमा है उसको देख लें। और उसको शायद आज शामिल तफ्तीश भी होना था केस के अंदर। फाती ज़मानत उसको मिली थी कि वो शामिल तफ्तीश हो, तो वो अभी तक, जब तक मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ, वो शामिल तफ्तीश नहीं हुई। बहरहाल हम इसके ऊपर मरीम साहिबा की ज़र निगरानी इस पर नज़र रखे हुए हैं और इंशाल्लाह इस बच्ची को इंसाफ दिलाने के लिए जो है वो जिस भी दरवाजे पे दस्तक देनी पड़ी, हम बिल्कुल दस्तक देंगे। और हमारे मुल्क के मुनसिफों को भी जो है वो अपने किरदार का एहसास होना चाहिए कि अगर एक जज की बीवी है तो उसका दूसरों बच्चों को जो है वो छत से फेंक देना और हार्पिक पिला देना और मुंह पे फेंक देना, उसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती। सो इंशाल्लाह ताला इस केस को फॉलो अप रखेंगे। और बहुत सारी वो निकले, वो कुछ लोग जो हैं जो अपने आप को साफ़ी कहते हैं वो भी, और कुछ बाकी लोग जो हैं वो आटा गूंदे हिल्दी क्यों हैं, वो वाला मामला होता है कि जी मरियम साहिबा ICU में क्यों चली गई और वो जो है वहाँ पर
جو بچی جو ہے اس کی وہ صحت کمپرومائز ہوئی ہے. تو میں نے ٹویٹ بھی کیا تھا کہ ایک تو یہ جو کی بورڈ واریئرز ہیں نا، یہ اگر حقائق دیکھ لیا کریں تو بہتر ہوتا ہے. ان کے ساتھ صرف 3 لوگ تھے اور ڈاکٹر تھے، اور ڈاکٹرز جو ہیں ان کو بہتر پتا ہے کہ بچی کی جو ہے وہ صحت کا کیا ہونا چاہیے. پورے پریکاشنری میئرز میں یہ صاحبہ نے وہ اوور آل بھی پہنا تھا، انہوں نے ماسک بھی پہنا ہوا تھا، اور جو ریکوائرڈ چیزیں تھیں وہ کی گئیں. اور میں نے ان کے کلپس بنائے، کوئی فوٹوگرافر ان کے ساتھ وہاں پہ موجود نہیں تھا. اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کو شرم نہیں آتی. یہ جو تنقید کرتے ہیں ان کا اپنا لیڈر جو ہے آپ کو پتہ نا، ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے جو بیچارے مقتول ہوتے تھے، جو بیچارے شہید ہو جاتے تھے، ان کے گھر والوں کو بلا کے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے ان کی طرف جوتے کر کے ان کو اپنے گھر بلا کے ان کو جو ہے ان سے تعزیت کرتا ہوتا تھا. اور کسی کا حال چال پوچھنا، کسی کی عیادت کرنا تو اس کی ڈکشنری میں نہیں ہے. سو اس لیے یہ اس طرح کے بحث اور یہ جو جانور لوگ ہیں ان سے اخلاقیات نہ ہمیں سیکھنی ہے، نہ ہمیں سیکھنے کا کوئی شوق ہے. اچھا، اب آ جاتے ہیں جی مین مدعے کے اوپر. اور ہاں، مین مدعے سے پہلے کل عمران خان دی پھر سنیا بڑی بستی ہوئی ہے، بڑی بستی ہوئی ہے بھائی. توبہ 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 توبہ. کل پھر چلا گیا، بڑا شوق ہے اس کو نا باہر کے اینکروں کو انٹرویو دینے کا 100 دفعہ سمجھایا ہے. تہاڈی نا مطلب جتھے دی ہاں اوتھے جا کھلوتی والی بات ہوتی ہے. تے تسی غلام حسین، صابر شاکر، محیط پیرزادہ، اوریا مقبول، یہ ٹائیگر صحافیاں دے کول ہی تک رہا کرو. مطلب آپ کو کس نے کہا تھا ہارٹ ٹاک پہ پہنچ جائیں گے بی بی سی؟ اور وہاں پہ پھر سنا انہوں نے ایک ادھر ماری، پھر انہوں نے ادھر ماری، پھر انہوں نے بہت ہی ماری. اور اس کے منہ کے اوپر جو ہے اس کو منافق کہا گیا، اور اسے کہا کہ تب تک ملٹری تمہارے ساتھ تھی، ملٹری بہت اچھی تھی، اور جب وہ تمہارے ساتھ نہیں تھے تو تم نے جو ہے ان کے خلاف جو ہے وہ حملہ کروایا، اور اسی کو منافقت کہتے ہیں. اس کے منہ پہ کہا. اور مجھے بڑا مزہ آیا اس کا کلپ دیکھ کے. جب وہ اس کو یہ کہہ رہا ہے نا تو وہ کہہ رہا کان جیسے اس کو آواز نہیں آ رہی. پورے پاکستان کو، پوری دنیا کو آواز آئی، اس کو آواز نہیں آئی. پاگل بناتے ہیں نا لوگوں کو، پتہ ہی ہے آپ کو. دوسرا جو ہے وہ اب توشہ خانہ کے اوپر جو ہے وہ جلدی سے بات کر لیتے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ریزرو کیا ہوا تھا فیصلہ وہ سنا دیا، اور اس کے اندر 2-3 پہلے تو جو آیا نا چھوٹا فیصلہ جس کو کہتے ہیں، وہ تھا کہ جی وہ انہوں نے جو ہے وہ دوبارہ قابل سماعت ہونے کا جو سیشن جج کا فیصلہ ہے وہ ریجیکٹ کر دیا ہے، اور دوبارہ جو ہے وہ سماعت کرنے کا کہا ہے. اور اس کو بہت لڈیاں ڈالی بھائی پی ٹی آئی کے لوگوں نے. وہ ہاں جی یہ دیکھیں نا وہ سارا ٹرائل بیچ میں رہ گیا. ظاہر ہے جواب نہیں ہوتا جب تو بندہ پھر ایسے ہی بھاگتا ہے نا، اور 2 نمبریاں کرتا ہے. میرے لیڈر کے پاس جواب تھا، پتہ بھی تھا سازش ہے، پھر بھی مانیٹرنگ جج کے لگے ہوئے بھی جو ہے وہ روز ڈیلی ہیئرنگ پہ جاتے تھے. اور اب بائی دی وے ڈیلی ہیئرنگ پہ جو آج اعتراض کر رہا ہے عمران خان، اس کا یہ ایک ٹویٹ میں نے نکالا تھا جس میں آپ دیکھیں کہ وہ جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ میں سپریم کورٹ کی پاناما کی ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ پر بہت وہ خوش ہو رہا تھا اور شکر گزار ہو رہا تھا. آج اپنی ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کی باری آئی ہے تو اس کو رونا آ رہا ہے. تو بڑی لڈیاں ڈالی انہوں نے کہ جی وہ ہو گیا. اور جو ہے وہ جو حق دفاع ہے اس کا، جو گواہان جو ہے ہمایوں دلاور صاحب نے ریجیکٹ کیے تھے، ان کے بارے میں جو ہے وہ اگلے ہفتے دوبارہ سماعت کرنے کے لیے کہا گیا. تو انہوں نے پورا ایک خود کچھ دیر کے لیے 2 گھنٹے میرا خیال ہے غالباً انہوں نے بڑی آت چکی. انہوں نے کہا جی وہ دیکھیں وہ سارا ٹرائل ختم ہو گیا اور اب یہ فیصلہ نہیں سنا سکتا، اب جو ہے وہ دوبارہ سے اثر نو سب کچھ ہوگا. پھر وہ ہمیں مٹھائی کھانے کا نا تانا آپ کو پتا نا دیتے ہوتے تھے کہ جی آپ جلدی مٹھائی کھا لیتے ہیں. ایتے نائی دی دکان دی چلے گئے نا، مطلب جا کے اتنے بہ ہی گئے سن. تو جب یہ فیصلہ آیا تو پھر نائی نے جو ہے نا وہ تکے مار کے ان کو باہر نکالا کہ چلو بھاگو یہاں سے. اور اب جو ہے وہ تفصیلی فیصلہ یہ ہے کہ جو ہمایوں دلاور صاحب ہیں ان کو کہا گیا کہ کل آپ ذرا جو فائنل آرگومنٹس ہے وہ بھی سن لیں، اور ساتھ ان کی جو انہوں نے ایورال پایا ہوا ہے وہ بھی آپ دوبارہ کل ہی سن لیں اور فیصلہ کر لیں. اور جو جج جو ہے ہمایوں دلاور بائسڈ ہے، فلانا ہے، ہمیں نہیں چاہیے. نہیں، ایسا نہیں ہوگا. ہمایوں دلاور کو جو ہے نا وہی سنے گا آپ کو. اور قسم سے مجھے ایسا لگا جیسے ان سب کو نا ہاتھ پیر باندھ کے نا ہمایوں دلاور کے سامنے سٹ دیا گیا ہے کہ جا سمرن جی لے اپنی زندگی. تو اب ہمایوں دلاور صاحب نے کل جو ہے وہ 8:30 بجے ان کو بلا لیا ہے کہ آ کے ذرا قابل سماعت ہونے پہ بعد یہ یاد کرا دوں آپ کو کہ قابل سماعت ہونے کے اوپر جو ہے وہ پہلے بھی یہ کیس جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے واپس بھیجا تھا. مجھے بار بار یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ وہی پٹیشن بار بار ڈال دیتے ہیں، عمر فروخ ظفر دوبارہ بھیج دیتے ہیں. اس کا مطلب کٹنا کی چاہتے ہو، کرنا کی ہے؟ وہ بتا چکے ہیں قابل سماعت ہونے پہ فیصلہ ہو چکا ہے. اب دوبارہ اس کو قابل سماعت ہے کہ نہیں اس کے اوپر دوبارہ فیصلہ کرنے کے لیے بھیج دیا ہے. تو کوئی گل، کل وہ 8:30 بجے بلا لیا انہوں نے
وہ قابل سماعت ہونے کا فیصلہ بھی سنا لیں گے. اور پچھلی دفعہ تو انہوں نے 7 دن دیے تھے, اس دفعہ تو انہوں نے 1 دن کے اندر ان کا کل بلا لیں اور ان کے قابل سماعت ہونے کا شوق بھی پورا کر دیں, اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ ان سے جو آخری بحث ہوتی ہے نا وہ بھی کر لیں فیصلے سے پہلے. اور جو حق دفاع جو یہ کہتے ہیں ہمارے گواہان کو نہیں سنا گیا, جو کیس کوئی ہو رہے ابھی تک, یا تو مطلب عمران خان کے جو وکیل ہیں یا وہ ان کو وکالت آتی نہیں, یا کو بہت ہی ایکسٹرا آرڈنری اپنے آپ کو وہ سیانہ سمجھ رہے ہیں کہ کیس کسی اور چیز کا ہے اور گواہ وہ انکم ٹیکس کے پیش کرنا چاہتے ہیں. سو دیکھتے ہیں جی کہ کل ہمایوں دلاور صاحب کی جو ہے وہ عدالت میں کیا ہوتا ہے. بہرحال آج دی جڑی جو ان کی خوشی اور جو ایک سیلیبریشن تھی وہ فی الحال جو ہے وہ سوگ میں بدل گئی ہے, اور کل عمران خان جانے اور ہمایوں دلاور جانے, اور ہمایوں دلاور نے بائی دی وے عمران خان کو پرسنلی کل پیش ہونے کا بھی کہہ دیا ہے. میرا آج کا ولاگ دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے بات چیت ہوگی. میرے چینل کو لائک, سبسکرائب اور شیئر ضرور کیا کیجیے. بہت شکریہ. خدا حافظ.